شریعت کے اندر جتنے بھی احکامات ہیں، عبادات ہیں، ان سب کے کرنے کے اوپر دنیا اور آخرت کی کچھ سہولتیں، برکتیں، آسانیاں انسان کو ملتی ہیں جتنے بھی شریعت کے احکامات ہیں. مثال کے طور پر نماز ہے، یہ ایک عبادت ہے. اگر ہم نماز کو سنت طریقے کے مطابق ادا کریں گے تو اس سے ہمیں برکتیں بھی ملیں گی، ہماری زندگی میں روحانیت بھی آئے گی، اللہ سے تعلق بھی ہوگا، سکون بھی آئے گا، گناہوں سے بچنا آسان ہو جائے گا اور جنت آسان ہو جائے گی. یہ نماز کی برکتیں ہیں. قبر کی جو اندھیرا ہے وہ نور میں تبدیل ہو جائے گا، پل صراط کا معاملہ آسان ہو جائے گا اور بہت سارے فائدے ہیں. حج ہے، اس کے اپنے فائدے ہیں. زکوٰۃ کا ادا کرنا ہے، اس کے اپنے فائدے ہیں. یہ تو ہم مانتے ہیں، لیکن جو بات کرنا آج ہے نا وہ یہ ہے، اگر ہم نماز کو شریعت کے مطابق ادا کریں گے تب وہ فائدے جو شریعت نے بتائے ہمیں ملیں گے. اگر ہم نماز میں اپنی مرضی سے کچھ تبدیلیاں کر لیں یا غیروں کی، ہندوؤں کی اور یہودیوں کی، عیسائیوں کی کچھ عبادات یا ان کی کچھ رسومات یا ان کے کچھ طور طریقے ہم اپنی نماز میں اگر شامل کر لیں گے تو آپ پڑھے لکھے حضرات بیٹھے ہیں، ڈاکٹرز ہیں، آپ بتائیں کیا وہ برکتیں جو شریعت نے بتائی ہیں باہر غیروں کی چیزوں کو نماز میں شامل کر لینے سے مل سکتی ہیں؟ کوئی طریقہ بھائی، نماز پڑھی ہے ہم نے، مثال کے طور پہ نماز پڑھنے لگے، نماز سے پہلے بھجن شروع کر دیں، نماز کے بعد کوئی گھنٹیاں بجانی شروع کر دیں، اور کوئی ہندوؤں کا کوئی اور طریقہ لے آئیں، بہت سارے ان کے طریقے ہوں گے، وہ اگر اس میں شامل کر دیں تو ہم بتائیں کہ ابھی آپ حضرات نے بتا دیا، اگر ایسا کچھ کیا کسی نے وہ نماز کی برکتوں سے محروم ہو جائے گا. کیوں؟ سمپل سی بات ہے کہ اس نے نماز کو شریعت کے مطابق نہیں کیا، اس میں غیروں کی چیزیں ڈال دیں. جب غیروں کی چیزیں ہماری عبادت میں آ گئیں، ہم اس عبادت کی برکتوں سے ٹوٹلی محروم ہو جائیں گے اور اس کا قصوروار بھی ہم خود ہوں گے. یہ ایک اصول عرض کیا ہے میں نے. بالکل یہی معاملہ ہمارا نکاح کے معاملے میں ہے. نکاح کیا ہے؟ یہ نکاح ایک عبادت ہے، یہ رسم نہیں ہے، یہ رواج نہیں ہے، یہ شوق نہیں ہے. خوشی کا موقع ضرور ہے لیکن یہ عبادت والا موقع ہے. جیسے عید کی خوشی ہے، وہ بھی عبادت ہے. جاؤ جی، دو رکعت پڑھ کے آؤ، عیدگاہ میں جاؤ، شکر ادا کرو. تو نکاح ایک عبادت ہے. اب عبادت کیسے ہو گئی؟ اس کی دلیل جتنے نبی آئے، قرآن کے اندر آتا ہے سب نے شادیاں کی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادیاں کی، تمام صحابہ نے شادیاں کی. فرمایا نکاح جو ہے سنن المرسلین میں سے ہے، ہر نبی نے نکاح کیا، تو عبادت ہو گئی نا. پھر فرمایا کہ ایک آدمی جس کی ابھی شادی نہ ہوئی، یا شادی ہوئی تھی بیوی کا انتقال ہو گیا، یا علیحدگی ہو گئی، اب یہ اکیلا ہو گیا، تینوں پوزیشن میں نا، ایک تو شادی نہ ہوئی، ایک طلاق دے دی، یا بیوی کا انتقال ہو گیا. اب جب یہ اکیلا ہو گیا نا، اب اس کو ایک نماز کا ثواب ایک کا ملے گا، سنگل. اگر یہ نکاح کر لے گا تو ایک کی جگہ، ایک حدیث میں آتا ہے 42 کا ثواب ہے، کہیں 70 گنا، کہیں 82 گنا اس کا اجر بڑھ جاتا ہے. کہیں اللہ کا حق بھی ادا کر رہا ہے، مخلوق کے حق بھی ادا کر رہا ہے، اس کا معاملہ کچھ اور ہو گیا. ایمان کی تکمیل اس سے ہوتی ہے. تو یہ نکاح کیا ہے؟ عبادت. اور اس کی برکتیں کیا ہیں جس سے ہم ٹوٹلی محروم ہو چکے ہیں؟ وہ کون سی برکتیں ہیں؟ قرآن کے اندر آتا ہے لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، سکون. خاوند کو بیوی سے سکون ہو، بیوی کو خاوند سے سکون ہو، پریشانی کا نام نہ ہو. دنیا کے حالات وہ آتے ہیں، لیکن دلوں کے اندر ایسا سکون ہو، ایک دوسرے سے تعلق مضبوط ہو، جو بانڈ ہے ایسا زبردست ہو آپس میں کہ ساری دنیا کے لیے یہ، جیسے قرآن کے اندر آتا ہے هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ، وہ تمہارے لیے لباس ہیں، تم ان کے لیے لباس ہو. خاندانوں کے اندر محبتیں اور نیک اولاد، صحیح تربیت اور خوف خدا، اور شادی کے ذریعے نگاہوں کی حفاظت اور قرب اللہ کے منازل کو طے کرنا، یہ سب عبادت ہے. لیکن آج ہم ان تمام فوائد سے الا ماشاءاللہ ہماری پوری قوم محروم ہو چکی ہے. کل رات کو بھی ایک میسج آیا، فون آیا خاتون کا، اتنی پریشان کہ جی 7 مہینے ہو گئے بیٹی کی شادی کو،
اب جو ہے نا وہاں سے سسرال سے فون آیا ہے اور انہوں نے خود بھی نہیں کیا, اپنے بھائی سے کسی سے کروایا کہ جی بس ہم طلاق نامہ بھیج رہے ہیں, آپ تیار ہو جائیں, کچھ پڑھنے کو بتائیں, کیا کریں. جس یہاں بھی کچھ بیٹھے ہوں گے جن کے گھروں میں بچیاں ہوں گی, ان کے دلوں کا حال ذرا پوچھ کے دیکھے کوئی, وہ اپنا غم کس کو سنائیں, کہاں جائیں, ایک دم خطرے میں, ہر وقت ہوا میں ہے, کیا بنے گا. لڑکوں کے رشتے آ جائیں, پریشان ہیں جی, چہرے پہ کچھ ہوتا ہے, اندر کچھ ہوتا ہے, بعد میں کچھ نکلتا ہے. اور جس طریقے سے ہمارے یہاں گھروں میں لڑائیاں پریشانیاں پیدا ہو چکی ہیں اور طلاق کی ریشو بہت بڑھ گئی ہے, یہ کیوں ہو رہا ہے, کبھی اس کو بھی سوچا ہم نے؟ اس کی وجہ بہت ساری وجوہات ہوں گی, لیکن ایک بنیادی وجہ دل کے کانوں سے ہم سن لیں اور سمجھ لیں اور یاد رکھیں, وہ یہ ہے کہ ہم نے اس عبادت میں غیروں کے طریقے شامل کر دیے ہیں. یہ عبادت ہے اور اس عبادت میں ہم نے غیروں کے طریقے شامل کر دیے, جس کی وجہ سے اس کی برکتوں سے محروم ہو گئے. بالکل ایسا ہی ہے جیسے نماز سے پہلے کوئی بھجن پڑھنا شروع کر دے.